story. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. آج نحمیر کا آٹھواں سبق پڑھیں گے. اس آٹھویں سبق میں ہم اسم غیر متمکن کی اقسام میں سے پہلی قسم پڑھیں گے جس کو ضمیر کہتے ہیں. تو کل ہم نے اسم غیر متمکن کی تعریف پڑھ لی تھی. اسم غیر متمکن وہ اسم ہے جو مبنی الاصل کے ساتھ مشابہت رکھتا ہو. تو آج ہم آٹھویں سبق کے اندر اسم غیر متمکن کی آٹھ اقسام میں سے پہلی قسم جس کو ضمیر کہتے ہیں وہ پڑھیں گے. تو سب سے پہلے ہم ضمیر کی تعریف پڑھتے ہیں. میں نے یہ ساری تعریف ضمیر کی اوپر لکھ دی ہے, توجہ سے آپ دیکھیں اوپر اور اس کو سمجھیں اور یاد کریں. ضمیر وہ اسم ہے جو وضع کیا گیا متکلم یا مخاطب یا ایسے غائب کے لیے جس غائب کا ذکر پہلے لفظاً یا معنی یا حکمن ہو چکا ہو. اسم غیر متمکن کی تعریف ہم نے کل پڑھ لی, وہ اسم جو مبنی الاصل کے ساتھ مشابہت رکھے. اسم غیر متمکن کی آٹھ قسمیں ہیں: مضمرات, اسماء اشارہ, اسماء موصولہ, اسماء افعال, اسماء ظروف, اسماء اسوات, اسماء کنایہ, مرکب بنائی. یہ اسم غیر متمکن کی آٹھ اقسام ہیں. ان میں سے پہلی قسم مضمرات ہے. مضمرات جمع ہے مضمر کی, مضمر اور ضمیر ایک ہی ہے. تو یہ اس کی تعریف میں نے لکھ دی. دوبارہ پڑھ رہا ہوں, ضمیر وہ اسم ہے جو وضع کیا گیا متکلم یا مخاطب یا ایسے. یہ یاد رکھنا ہے, یہ ایسے کا تعلق صرف غائب کے ساتھ ہے. آگے یوں کہہ لو, یا کے بعد جتنی یہاں تک بات ہے صرف غائب کی ہے. یہاں سے لے کر یہاں تک یہ ساری بات کا تعلق غائب کے ساتھ ہے. ضمیر وہ اسم ہے جو وضع کیا گیا متکلم یا مخاطب. آگے یہاں سے لے کے یہاں تک سارا اس کا تعلق غائب کے ساتھ. یا ایسے غائب کے لیے جس غائب کا ذکر پہلے لفظاً یا مانن یا حکمن ہو چکا ہو. تو یہ غائب کی ضمیر کی ساری تفصیل ہے. تو غائب کی جو ضمیر ہوگی اس کا جو مرجی ہے جس کے لیے وہ ضمیر ہوگی وہ پہلے ہوگا. غائب کی ضمیر ہمیشہ راجع ہوتی ہے, لوٹنے والی. یہ لفظ ہے راجع. کیا لفظ ہے؟ راجع, یہ عین راجع, اس کا معنی لوٹنے والی. جدھر لوٹے گی اسے مرجع کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ مرجع. جدھر ضمیر لوٹے. اب وہ جو مرجع ہے وہ لفظن ہوگا پہلے یا مانن ہوگا یا حکمن ہوگا. مرجع وہ جس غائب کا ذکر پہلے لفظن ہو یا مانن ہو یا حکمن, وہ کون ہوگا؟ مرجع. تو یہ مرجع کی تفصیل ہے کہ وہ مرجع لفظن ہوگا پہلے لفظن ہوگا یا مانن ہوگا یا حکمن ہوگا. سمجھ آ گئی ہے جی؟ تو اب میں آپ کو یہ سمجھاؤں گا تین لفظ. یہ تفصیل کا تقاضا کرتے ہیں تینوں لفظ. تو میں آپ کو یہ تینوں سمجھاؤں گا کہ مرجع پہلے لفظن ہو یا مانن ہو یا حکمن ہو. پھر بتا رہا ہوں, یہ جو تعریف ضمیر کی لکھی ہے اس میں متکلم یا مخاطب اس اتنی بات ہے. میں کہتا ہوں آنا تو یہ متکلم کے لیے ہے, میں کہتا ہوں انتا یہ مخاطب کے لیے, لیکن جب میں کہوں گا ہوا یہ غائب کے لیے. لیکن جس غائب کے لیے ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کا ذکر پہلے ہو چکا ہو.
اس کا ذکر پہلے ہو چکا ہو، لفظن یا مانن یا حکمن، یہ ساری تفصیل اس کی ہے. دوبارہ پڑھ رہا ہوں، ضمیر وہ اسم ہے جس کو وضع کیا گیا متکلم کے لیے، جیسے آنا اس کا معنی میں، اگر میں کہہ دوں انتا یہ مخاطب کے لیے، اگر کہہ دوں ہوا یہ غائب کے لیے، لیکن جس غائب کے لیے ہے یہ ہوا ضمیر، اس غائب کے لیے ضروری ہے کہ پہلے ذکر ہو چکا ہو، لفظن یا مانن یا حکمن. اس لفظن کی دو صورتیں ہیں، لفظن کی دو صورتیں ہیں جی، لفظن کی کتنی صورتیں؟ دو. حقیقتاً تقدیراً لفظن کی دو صورتیں ہیں، تحقیقاً تقدیراً تحقیقاً تقدیراً، یہ لفظن کی دو صورتیں ہیں. تحقیقاً کا مطلب ہے نظر آ رہا ہوگا کہ مرجع پہلے ہے، لفظ نظر آ رہا ہوگا، جیسے زیدن داربا امرن. اب داربا کے اندر ہوا ضمیر ہے جس کا مرجع جدھر وہ لوٹ رہی ہے وہ یہ ہے، تو یہ تحقیقاً پہلے ہے. داربا کے اندر جو ضمیر ہے وہ ضمیر غائب کی ہے، اور جس کے لیے ہے وہ پہلے ذکر ہو چکا ہے، اور پہلے ذکر ہو چکا ہے لفظن، لفظن کیا؟ کہ وہ منہ سے بولا جا رہا ہے جس کا ذکر ہو چکا، لیکن لفظن کون سا ہے؟ تحقیقاً. تقدیراً سمجھانے لگا ہوں کہ ذکر پہلے لفظن ہوگا لیکن لفظن تقدیراً ہوگا، تحقیقاً نہیں، یہ سمجھانے لگا ہوں. اس کی مثال ہے جی، داربا غلامہو زیدن، یہ مثال ہے جی اس کی، داربا غلامہو زیدن. اب یہ غلامہو میں جو ہو ضمیر ہے، یہ والی ہو، یہ ہو ضمیر کا مرجع یہ زید ہے، اور یہ مرجع لفظن ہے لیکن پہلے تحقیقاً نہیں تقدیراً ہے. کیوں تقدیراً ہے؟ یہ ہے فاعل داربا کا، اور غلام ہوا مفعول، اور فاعل پہلے ہوتا ہے مفعول بعد میں ہوتا ہے، لہذا ہم کہیں گے کہ ہو ضمیر جو غائب کی ہے اس کا مرجع زید ہے، لہذا مرجع تو لفظن ہو گیا لیکن تحقیقاً پہلے نہیں ہے، تقدیراً پہلے، اس کو رتبتاً بھی پہلے کہہ دیتے ہیں. تو لفظن پہلے مرجع ہو چکا ہو، یہ میں نے آپ کو سمجھا دیا. اب ہے ضمیر کا مرجع وہ جو غائب کی ضمیر ہے، جس غائب کے لیے وہ ضمیر ہے اس کا ذکر پہلے مانن ہو چکا ہو. اس کے نیچے تین صورتیں ہیں کہ اس غائب کی ضمیر کا جو مرجع ہے وہ غائب کی ضمیر جس غائب کے لیے ہے، وہ جو ضمیر ہوا جس غائب کے لیے ہے اس کا ذکر پہلے مانن ہو چکا ہو، یہ میں آپ کو سمجھانے لگا ہوں. اس کے نیچے تین صورتیں ہیں، کتنی؟ تین. نمبر ایک، تین صورتیں اس کی، تین. ضمیر کا مرجع مشتق منہ ہو، مشتق کے ضمن میں، مشتق منہ ہو مشتق کے ضمن میں، جیسے قرآن پاک میں ہے اعدلوا ہوا اقرب للتقوى یہاں جو ہوا ضمیر ہے یہ ضمیر غائب کی ہے، اب جس غائب کے لیے ہے اس غائب کا ذکر پہلے ہے لیکن لفظن نہیں ہے، پیچھے نظر نہیں آ رہا، اس کا مرجع ہے عدل، پیچھے عدل نہیں ہے، ہاں لفظن تو نہیں ہے لیکن مانن ہے. کیسے؟ مانن کا مطلب سمجھا جا رہا ہے. مانن کا کیا مطلب ہے؟ سمجھا جا رہا ہے. مانا کہتے ہی تو وہ جو سمجھا جائے. تو اس کا مرجع کون ہے؟ عدل. عدل. اب عدل والا لفظ نہ ادھر ہے نہ ادھر ہے، پتہ لگا لفظوں میں عدل جو اس کا مرجع وہ نہیں ہے لیکن مانن ہے. مانن کا مطلب ہے سمجھا جا رہا ہے، لیکن وہ مانن کی کون سی صورت ہے؟ کہ اس کا مرجع مشتق منہ، عدل مشتق منہ ہے. کس کے ضمن میں؟ اعدلوا. اعدلوا کے اندر عدل ہے
جہاں ای دلو ہوگا وہاں عدل ہوگا، عین دال لام عدل ہے، لہذا اس کا مرجع مانن پہلے ہے، مانن۔ دوسری صورت، مانن کی دوسری صورت، یہ ایک ہوئی ہے، دوسری صورت ضمیر جو غائب کی ہے اس کا مرجع پیچھے مانن کیسے ہوگا؟ کہ ضمیر کا مرجع مفرد ہوگا جمع کے ضمن میں، مرجع مفرد ہوگا جمع کے ضمن میں۔ جیسے مشہور مثالیں اس کی، المرفوعات ہوا، یہ ہوا کا مرجع مشتمل آگے عبارت ہے، ہوا کا مرجع المرفوع ہے، اب المرفوع پیچھے نہیں ہے، پتہ چلا اس کا مرجع لفظاً نہیں، اس کا مرجع بھی مانن ہے، لیکن مانن کی یہاں دوسری صورت کہ ضمیر کا مرجع مفرد جمع کے ضمن میں، جہاں مرفوعات ہوگا وہاں مرفوع بھی تو ہوگا، المرفوع ادھر ہے، مرفوعات تو بعد میں بنا، پہلے المرفوع ہے تو مرفوعات بنا، لہذا اس کا مرجع مفرد ہوا جمع کے ضمن میں۔ مانن کی تیسری صورت پڑھانے لگا ہوں کہ ضمیر کا جو مرجع ہے پیچھے لفظن تو نہیں ہوگا، مانن ہوگا، میں پھر کہہ رہا ہوں مانن کا مطلب تھا جو سمجھا جائے، تو یہاں سمجھا جانے کی تیسری صورت یہ ہے کہ سیاق کلام سے معلوم ہو کہ مرجع کون ہے، جیسے قرآن پاک میں ہے والی آبا ویہی، والی آبا ویہی، اب یہ جو ہی ضمیر ہے اس کا مرجع یہ جو سورۃ النساء کا رکوع ہے یوسیکم اللہ، اس کے اندر لفظن نہیں ہے، پہلے یہاں ہی ضمیر سے پہلے نہیں ہے، لیکن مانن ہے، مانن کیسے ہے کہ یہاں احکام میت کے بیان کیے جا رہے ہیں، پتہ چلا اس کا مرجع میت ہے اور مانن اس کا مرجع ہے لفظن نہیں ہے، تو مانن کی میں نے تین صورتیں پڑھا دی، یا مرجع ہوگا مشتق منو مشتق کے ضمن میں، یا مرجع ہوگا مفرد جمع کے ضمن، یا جو مفرد ضمیر کا مرجع ہے وہ سیاق کلام سے معلوم ہوگا، کلام کو چلانے سے معلوم ہوگا، تو مانن ضمیر کا جو مرجع ہے وہ تین طرح کا ہے، وہ تین صورتیں ہیں میں نے پڑھا دی۔ ضمیر رہ گئی یہ والی کہ ضمیر کا جو مرجع ہے وہ جو غیب ہے، غیب کی جو ضمیر جس غائب کے لیے ہے اس کا ذکر پہلے حکمن ہو چکا ہو، یہ میں نے آپ کو پڑھانا ہے، کیسے ہو چکا ہو یہ پڑھانا ہے بھائی، کیسے ہو چکا ہو یہ دتو نام میں آئے گا، ایک ہوتی ہے ضمیر شان، ایک ہوتی ہے ضمیر قصہ، یہ ایک ضمیریں ہوتی ہیں، ضمیر شان قصہ، یہ دو ضمیریں، ان کا مرجع جو ہوتا ہے نا لفظن بھی نہیں ہوتا، مانن بھی نہیں ہوتا، حکمن ہوتا ہے۔ میں آپ کو پڑھا دیتا ہوں ضمیر شان ضمیر قصہ، مذکر کی ضمیر جو جملے سے پہلے آئے جملہ اس کی تفسیر کرے تو مذکر کی ضمیر کا نام ضمیر شان، مؤنث کی ضمیر جملے سے پہلے آ جائے جملہ اس کی تفسیر کرے مؤنث کی ضمیر کا نام ضمیر قصہ، اب یہ جو ضمیریں ہیں ان کا مرجع حکمن پہلے ہوتا ہے، لفظن نہیں ہوتا، مانن نہیں ہوتا، حکمن ہوتا ہے۔ اسی طرح جو نعمہ کی ضمیر ہے وہ نعمہ کا فاعل تین طرح کا ہے، مورب اللام، مورب اللام کی طرح مضاف، نعمہ کا فاعل اندر ضمیر جس کی تمیز آگے نکرہ منصوبہ، جب ضمیر اندر ہوگی نعمہ کی فاعل اور تمیز نکرہ منصوبہ، وہ جو نعمہ کی ضمیر ہے اس کا مرجع بھی پہلے حکمن ہوتا ہے۔ میں نے تین ضمیریں بتائیں جن کا مرجع پہلے حکمن ہوتا ہے، ضمیر شان ضمیر قصہ نعمہ کی ضمیر، میں نے ضمیر شان کی تعریف پڑھ دی، میں مثال دینے لگا ہوں، اب یہ سمجھانا ہے ابھی میں نے حکمن مطلب کیا ہے، پہلے ہونے کا حکمن مطلب اس کا کیا ہے، جو سورۃ الاخلاص میں ہے قل ہو اللہ احد، یہ ہوا ضمیر ضمیر شان ہے، اس کا مرجع پیچھے لفظن نہیں، مانن بھی نہیں، حکمن ہے۔ میں حکمن بتانے لگا ہوں، حکمن کا کیا مطلب، حکمن کا مطلب ہے ضمیر ادھر لوٹے جو ذہن میں حاضر ہو، وہ کیا ہوگا، وہ شان لفظ، لفظ شان کا معنی، لفظ قصہ کا معنی، یہ ذہن میں حاضر ہوگا اور ضمیر کا مرجع وہ ہوگا۔ حکمن
مرجے پہلے ہو، اس کا مطلب ہے ضمیر ادھر لوٹے جو ذہن میں ہے، وہ کیا ہے، شان یا قصہ؟ ضمیر ادھر لوٹے گی تو وہ ضمیر شان، ضمیر قصہ اور نعمت کی ضمیر، یہ وہ ضمیر ہے جس کا مرجے پہلے حکمن ہوتا ہے۔ حکمن کا مطلب میں نے بار بار پڑھا دیا، حکمن کا مطلب ہے لوٹنے کا، ضمیر کا مرجے حکمن پہلے ہو کہ ضمیر لوٹے اس کی طرف جو ذہن میں ہے، وہ کیا ہے، شان یا قصہ۔ تو یہ میں نے آپ کو سمجھا دیا، ایک مرتبہ یہ دہرا دیتا ہوں، ضمیر وہ اسم ہے جو وضع کیا گیا متکلم یا مخاطب یا ایسے، اس کا تعلق اس کے ساتھ، ایسے غائب کے لیے جس غائب کا ذکر پہلے لفظاً یا مانن یا حکمن ہو چکا ہو۔ لفظاً ہے مطلب لفظوں سے منہ سے بولا جائے گا، لفظاً کی نیچے دو صورتیں پڑھائی، تحقیقاً تقدیراً، زید داربا امرن، داربا کے اندر جو ضمیر ہے یہ مرجے جو ہے وہ پیچھے ہے، یہ جو ضمیر یہ غائب کی ہے، اور جس غائب کے لیے ہے اس کا ذکر پہلے لفظاً، لفظاً بھی تحقیقاً، داربا غلام، ما ہو زیدن، یہ ہو ضمیر کا مرجع زید ہے اور اس کا بھی ذکر پہلے ہو چکا، لفظاً ہے لیکن لفظاً تحقیقاً نہیں تقدیراً ہے، کیونکہ یہ فاعل ہے، فاعل کا مقام پہلے ہے، مفعول کا مقام بعد میں ہے۔ یا ضمیر جو غائب کے اس کا مرجع پہلے مانن ہو، اس کی تین صورتیں ہیں، یا ضمیر کا مرجع مشتق من ہوگا، مشتق کے ضمن میں، ہوا کا مرجع عدل ہے، ای دلو کے ضمن میں، یا ضمیر کا مرجع مفرد ہوگا، جمع کے ضمن میں، ہوا کا مرجع مرفوع ہے، مرفوعات کے ضمن میں، یا ضمیر کا مرجع سیاق کلام سے معلوم ہوگا، جیسے والی یا وہی ہی ضمیر کا مرجع ہے جو کلام کو چلانے سے معلوم ہوا۔ وہ ضمیر غائب کی جس کا مرجع پہلے حکمن ہو، وہ تین ضمیریں بتائیں، ایک ضمیر شان، ایک ضمیر قصہ، ایک نعمہ والی ضمیر، یہ تین ضمیریں ہیں جن کا مرجع پہلے حکمن ہوتا ہے، اور حکمن مرجع کا پہلے ہونا یہ مطلب یہ ہے ضمیر لوٹے گی اس کی طرف جو ذہن میں حاضر ہے، یعنی شان یا قصہ۔ یہ میں نے آپ کو سمجھا دیا، ابھی سبق رہتا ہے ضمائر کی پہچان میں نے آپ کو کروانی ہے، کیا کروانی ہے جی؟ ضمائر کی پہچان، آپ بڑی پیاری پہچان ہے اور آسان پہچان ہے، شاید طلباء جو ہمارا یہ یوٹیوب پہ سننے والے جب سنیں گے نا تو اس طرح کی شاید انہوں نے پہچان پہلے نہ سنی ہو جو ہم کروانے لگتے ہیں۔ ابھی جو کروائیں گے نا پہچان ضمائر کی، تو شاید اس سے پہلے طلباء کئی جو ہیں انہوں نے نہ سنی ہو جو ہم پہچان کروانے لگے ہیں۔ تو ضمیر جو ہوتی ہے نا، ضمیر یہ مرفوع بھی ہوتی ہے، منصوب بھی ہوتی ہے، مجرور بھی ہوتی ہے۔ تھوڑی سی باتیں جلدی جلدی پڑھانے لگا ہوں، ہم پڑھ رہے ہیں مبنیات، اس میں غیر متمکن مبنی، مبنی کا اعراب محلی ہوتا ہے۔ محلی کا مطلب ہے کہ اگر جس جگہ پہ ضمیر آئی، اگر اس جگہ پہ مورب آ جاتا تو اس پہ اعراب آتا، یہ ہے اعراب محلی کا مطلب۔ مثال کے طور پہ میں نے پڑھا آنا، آگے پڑھا زیدن، اب یہاں پہ میں نے کہا آنا، یا یوں کہہ لوں ہوا زیدن، تو یہاں پر اگر اس میں ظاہر آ جاتا تو اس پہ اعراب آنا تھا، یہ مطلب ہوتا ہے اعراب محلی کا۔ مبنی جو بھی ہوتا ہے اس کا اعراب محلی ہوتا ہے۔ اعراب محلی کا مطلب یہ ہے کہ جہاں وہ ضمیر آئی ہے اگر وہاں پہ مورب آ جاتا تو اس پہ اعراب آ جاتا، اس کا مطلب ہوتا ہے اعراب محلی۔ اعراب محلی کا یہ مطلب جو میں نے پڑھایا کہ جہاں ضمیر آئی ہے وہاں مورب آتا تو اس پر اعراب آ جاتا۔ تو ضمیر مرفوع بھی ہوتی ہے، منصوب بھی ہوتی ہے، مجرور بھی ہوتی ہے۔ مرفوع کی دو قسمیں ہیں، متصل منفصل، منصوب کی دو قسمیں ہیں، متصل منفصل، مجرور کی ایک ہی قسم ہے صرف متصل۔ تو میں آپ کو پہچان کروانے لگا ہوں ضمائر کی، مجرور متصل کی پہلے، سب سے بڑی آسان پہچان ہے، بھولنے والی نہیں ہے۔ یہ اسم کے ساتھ ایک، حروف جارہ کے ساتھ، یہ دو صورتیں ہیں ضمیر مجرور متصل کی، اس کے علاوہ ضمیر مجرور متصل نہیں آتی۔ اسم جو بھی ہے، کم از کم نومیر والے کو اسم کو تو آنا چاہیے نا، علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم، اسم کے ساتھ
جو ضمیر ہوگی مجرور متصل ہوگی، حروف جارہ کے ساتھ جو ضمیر ہوگی مجرور متصل ہوگی، یہ پکا قاعدہ ہے، یہ مجرور متصل ضمیر کی پہچان کا قاعدہ ہے، قاعدہ کلیہ ہے۔ میں آپ کو پڑھانے لگا ہوں منصوب متصل، حروف مشبہ بالفعل کے ساتھ، مشبہ بالفعل کے ساتھ جو ضمیر ہوگی منصوب متصل ہوگی، پکا قاعدہ ہے۔ اسی طرح فعل کے بعد، نمبر دو یہ ہے، یہ ایک نمبر ہے، اور نمبر دو فعل کے بعد جو ضمیر ہوگی ہمیشہ منصوب متصل ہوگی۔ اب میں آپ کو پڑھانے لگا ہوں منصوب منفصل، منصوب منفصل جو ضمیر ایا سے شروع ہو، ایا سے شروع ہو، وہ ضمیر ہمیشہ منصوب منفصل ہوگی۔ تین ضمیروں کی میں نے پہچان کروا دی، چوتھی ضمیر کی پہچان کروانے لگا ہوں، مرفوع متصل فعل کے اندر فعل کا جز صیغہ صفت کے اندر جو ضمیر فعل کے اندر ہوگی، جو ضمیر فعل کا جز ہوگی، جو ضمیر صیغہ صفت کے اندر، صیغہ صفت کے اندر وہ ضمیر ہمیشہ مرفوع متصل ہوگی۔ آخری ضمیر پڑھانے لگا ہوں مرفوع منفصل، یہ پڑھانے لگا ہوں، جو ضمیر ان چاروں کے علاوہ ہو اسے مرفوع منفصل کہتے ہیں۔ یہ پانچ ضمیریں جو ہیں ان کا میں نے آپ کو نقشہ بتا دیا، دوبارہ دہرانے لگا ہوں، اسم کے ساتھ حروف جارہ کے ساتھ ہمیشہ مجرور متصل ہوگی، حروف مشبہ بالفعل کے ساتھ فعل کے بعد ہمیشہ منصوب متصل ہوگی، ایا سے جو شروع ہو ہمیشہ منصوب منفصل ہوگی، فعل کے اندر فعل کا جز صیغہ صفت کے اندر ہمیشہ مرفوع متصل ہوگی، اور جو مرفوع منفصل ہے وہ ان سب کے علاوہ، ان سب کے علاوہ جو ضمیر ہوگی وہ ہمیشہ مرفوع منفصل ہوگی، ان سب کے علاوہ، ان سب کے علاوہ۔ تو چلو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، پھر ضمائر کے بارے میں ایک سبق اور انشاءاللہ پڑھیں گے۔